بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ایمان کی دولت قسمت والوں کو ملتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ رب العزت نے تمہارے درمیان اخلاق بھی ایسے ہی تقسیم فرمائے ہیں جیسا کہ رزق تقسیم فرمایا ہے، اور اللہ اس کو بھی دنیا عطا فرماتا ہے جس سے وہ محبت کرتا ہے اور اس کو بھی جس سے وہ محبت نہیں کرتا۔ البتہ ایمان صرف اسی کو عطا فرماتا ہے جس سے اسے محبت ہوتی ہے۔ بحوالہ مستدرک حاکم حدیث نمبر 94۔ اللہ تعالی ہم سب کو احادیث مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔